नसीहत दूसरों के हाल पर गौर करने से हासिल होती है। दुनिया को खरीदना बेवकूफ लोगों की तजारत है। अपने लिए बहाए जाने वाले आंसू कमजोरी के आंसू हैं, लेकिन दूसरों के लिए बहाए जाने वाले आंसू ताकत की निशानी है। हम में से ज्यादातर लोग अपने खौफ की वजह से अपने ख्वाबों को जी नहीं पाते। कुछ भी नामुमकिन नहीं है, लफ्ज खुद कहता है मैं मुमकिन हूं। मोहब्बत के बगैर जिंदगी फल के बगैर दरख्त की तरह है। तन्हा बैठा करो, तुम्हें सब सवालों के जवाब मिल जाया करेंगे। जिंदगी में मौका देने वाले को धोखा और धोखा देने वाले को मौका कभी ना देना। उस शख्स से कभी भी दोस्ती ना करो जो तुमसे ज्यादा अच्छा ना हो। हम अपनी मुश्किलात को इस सोच के साथ कभी खत्म नहीं कर सकते जिस सोच की वजह से उन मुश्किलात ने जन्म लिया हो। आज तक कोई अच्छा आदमी बहुत तेजी से अमीर तरीन नहीं हो सका। लोगों की रहनुमाई के लिए उनके पीछे चलें। 1000 कदमों का रास्ता एक ही कदम से शुरू होता है। जो अपने ख्यालात पर बहुत ज्यादा इसरार करता है उससे बहुत कम लोग ही मिलते हैं जो इससे मुत्फिक हों। कामयाबी नाकामी की तरह खतरनाक और उम्मीद खौफ की तरह खोखली होती है। अच्छा आदमी बुरे का उस्ताद होता है और बुरा आदमी नेकी का सबक होता है। जो हर चीज को आसान समझता है उसकी जिंदगी मुश्किल होगी। पैसों की कमी तमाम बुराइयों की जड़ है। इंसान ऊंची चोटियों पर चढ़ सकता है लेकिन वो वहां ज्यादा दिन नहीं रह सकता। खामोशी हकारत का बेहतरीन इजहार है। आप लोगों के साथ जितना अच्छा होते हैं वो उतना ही आपके साथ संजीदगी से पेश नहीं आते। अगर आप किसी को सच बताना चाहते हैं तो पहले उन्हें हंसाएं, बसूरत दीगर आप हलाक हो जाएंगे। अपने मियार से कोई भी मुतमिन नहीं और अपनी अकल से हर शख्स मुतमिन है। जिंदगी की बड़ी बड़ी गलतियों में से एक ये भी है कि आप कमजोर और बुज़दिल लोगों पर अपना खलूस जाया करते हैं। फूल अपने साथ वाले फूल का मुकाबला करने के बारे में नहीं सोचते, वो सिर्फ खिलते हैं। इज्जत एक ऐसा अनमोल मोती है जिससे आप दूसरों में जितना तकसीम करेंगे आपको उतना ही वापस मिलेगा। अच्छी यादें जिंदगी का खूबसूरत सरमाया होती हैं। दुनिया में हजारों खूबसूरत लोग हो सकते हैं पर हमारे लिए खूबसूरत वो है जो हमारे चेहरे पे मुस्कुराहट और सुकून कल्ब का बायस बने। जिससे तुम्हारी अच्छी या बुरी आदत की परवाह नहीं वो तुम्हारा दुश्मन है, और जो तुम्हारी इस्लाह की फिक्र करता है वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। मोहतात रहें कि आप किसी पर भरोसा करते हैं। नमक और चीनी एक ही जैसे नजर आते हैं। जिसने कभी आपकी तबाही की कोशिश भी की हो उस पर कभी भरोसा मत कीजिए। याद रहे, सांप जिल्द तभी उतारता है जब वो उससे बड़ा सांप बनता है। जिंदगी की किताब में हर सफ़े पर सबक है पर हम सीखते नहीं। हकीकत को तस्लीम कर लेने से हमदर्दी की जरूरत पेश नहीं आती। जितनी जहानत किसी की बात का जवाब देने के लिए जरूरी है, इससे कहीं ज्यादा जहानत उसकी बात को समझने के लिए जरूरी है। किसी को इखलाक में शिकस्त देना जंग में शिकस्त देने से बड़ी जीत है।
صبر اور قدر ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی، یہ وہی بندہ کر سکتا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتا ہے۔ ناخوشگوار چیزوں کو خوشگوار طریقے سے قبول کرنے کا نام زندگی ہے۔ کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے، اور بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے ظاہر ہو۔ الفاظ کی چوٹ جسم کی چوٹ سے زیادہ گہری ہوتی ہے۔ سوالوں کے جواب وقت دیتا ہے، اور جو جواب وقت دیتا ہے وہ لاجواب ہوتے ہیں۔ انسان جھوٹ بولنا تب سیکھتا ہے جب اس سے سچ بولنے کی سزا ملتی ہے۔ نڈر انسان اپنی سلطنت کا انتخاب خود کرتا ہے، چاہے وہ دل کی ہو یا زمین کی۔ عورت اور کتاب کو موقع دیجیے تاکہ وہ آپ کو بتا سکے کہ زندگی کیسے گزاری جاتی ہے۔ حوصلے والا شخص جب ہمت چھوڑتا ہے تو اس کے بکھرے ٹکڑے اکٹھے کرنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ انسان کو کوئی چیز اتنا نہیں بدلتی جتنا اس کے دل پہ گزری ہوئی تکلیفیں اس سے بدل دیتی ہیں، اور تکلیفیں بھی وہ جو اس نے اکیلے جھیلی ہوتی ہیں۔ کسی کا اچھائی کا اتنا فائدہ مت اٹھاؤ کہ اس سے خود اپنی اچھائی سے نفرت ہو جائے۔ اپنے اندر کے بچے کو ہمیشہ زندہ رکھیں، حد سے زیادہ سمجھداری زندگی کو بور کر دیتی ہے۔ سچا انسان ہمیشہ اکیلا ہوتا ہے، جبکہ منافق انسان کے ساتھ ہمیشہ بھیڑ موجود ہوتی ہے۔ برے انسان کی صحبت سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ تلوار کی طرح ہے، دیکھنے میں خوبصورت اور اثر میں خطرناک ہے۔ اگر آپ واقعی اپنے آپ سے پیار کرتے ہیں تو آپ کبھی دوسروں کو تکلیف نہیں دے سکتے۔ اپنے دشمنوں کو ہمیشہ معاف کرو، کیونکہ کچھ بھی انہیں اتنا پریشان نہیں کرتا۔ دنیا کی بہترین اور خوبصورت چیزیں نہ دیکھی جا سکتی ہیں اور نہ ہی چھوڑی جا سکتی ہیں، انہیں دل سے محسوس کرنا پڑتا ہے۔ روزی کمانے میں اتنے مصروف نہ ہوں کہ زندگی بنانا بھول جائیں۔ صحت سب سے بڑا قبضہ ہے، اطمینان ہی سب سے بڑا خزانہ ہے، اعتماد سب سے بڑا دوست ہے، اور کسی چیز کا نہ ہونا سب سے بڑی خوشی ہے۔ آزادی سے مراد ذمہ داری ہے، یہی وجہ ہے کہ زیادہ تر مرد اس سے ڈرتے ہیں۔ یہ اصول بنائیں کہ کسی بچے کو کبھی بھی ایسی کتاب نہ دیں کہ جو آپ خود نہ پڑھیں۔ اس دنیا میں ان لوگوں کے لیے ہمیشہ خطرہ رہتا ہے جو اس سے ڈرتے ہیں۔ خوف مردوں کو کسی بھی حد تک لے جا سکتا ہے۔ مخلص ہونا تب تک خطرناک ہے جب تک کہ آپ بھی بیوقوف نہ ہوں۔ انسان سب کچھ برداشت کر لیتا ہے، مگر اپنوں کے لہجوں سے مسلسل ٹپکتی بیزاری اور تلخ رویے اس سے توڑ کر رکھ دیتے ہیں۔ آنسوؤں کا ہر قطرہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ مہنگا ہے، لیکن کوئی اس کی قیمت اس وقت تک نہیں جان سکتا جب تک وہ اس کی اپنی آنکھ سے نہ نکلے۔ 4 خطرناک غلطیاں جو انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتی ہیں: صبح دیر سے اٹھنا، صبح کا ناشتہ نہ کرنا، شہوت کا شکار رہنا، اور رات دیر تک جاگنا۔ انسان غیر ذمہ دار بھی تب تک ہوتا ہے جب تک اس سے یہ پتا ہوتا ہے کہ سنبھالنے والے ذمہ دار ہاتھ موجود ہیں۔ ہم اکثر انہی لوگوں کے ہاتھوں اپنی محرومیوں کا مذاق بنواتے ہیں جن کو ہم کمزور لمحوں میں اپنی ذات کی سچائیاں سونپ دیتے ہیں۔ بہتر صاف اور چمکدار رہیں، آپ وہ ونڈو ہیں جس کے ذریعے آپ کو دنیا کو دیکھنا ہوگا۔ خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔